बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, हमारा इल्म नजूम दुनिया का सबसे कदीम तरीन इल्म है और इसके सर्वाइवल की और इसके सही होने की, या आप समझिए कि इसके हकीकत के करीब होने की जो सबसे बड़ी दलील ये है कि पाकिस्तान में इसका कोई कॉलेज नहीं है। लोग सीना बसीना अपने असातिज़ा इकराम की खिदमत करके सीखते हैं और चंद एक किताबें हैं दोस्तों जो इस एस्ट्रोलॉजी पे मैं समझता हूँ मुस्तनद लिखी गई। अब आप पूछते हैं कि हम कौन सी किताब पढ़ें, तो डॉक्टर अयूब ताजी की किताब है वक्ती ज़ायचा। अगर वो उसको पढ़ें तो इंशाल्लाह उन्हें बहुत फ़ायदा होगा। और इसके साथ साथ मारकतुल आरा किताब जो मैं समझता हूँ जिससे इस इल्म को समझने में मुझे बड़ी मदद मिली, वो काशल बनी साहब की किताब है असार नजूम अव्वल और दोम। ये अगर आपको मिल जाएँ तो इनका मुताला कीजिए। ज़रा थोड़ा दकीक है लेकिन बहुत ज़बरदस्त फ़लसफ़े पे बहस की गई है। तो दोस्तों, इस इल्म के बारे में मैं आपको एक बात माज़ी की बताता चलूँ जो बड़ी अहमियत रखती है। दोस्तों, 2007 की बात है। मुझे यहाँ मुल्तान में एक मेरे दोस्त हैं, उन्होंने कहा कि यार हमारे एक दोस्त बड़े परेशान हैं तो आपके पास आ रहे हैं। तो वो आए तो उनका जो भाई था वो उन्होंने कहा हमारा भाई गुम हो गया है। तो मैंने वक्ती ज़ायचे में देखा तो काले मतलब का जो हाकम था मरीख, वो आतिशी बुर्ज में बैठा हुआ था। तो मैंने उनसे कहा मुझे लगता है कि आपका भाई लड़ कर गया है। वो कहा हाँ जी, हम दोनों में थोड़ी सी चपकलश हुई। मैं कहा जी मिल जाएगा, कहीं भी नहीं गया। वो कहते हैं जी वो पर्स भी घर छोड़ गया है, सब चीज़ें घर छोड़ गया है। मैंने कहा मिल जाएगा इंशाल्लाह। तो उसने कहा जी हमारी वालदा बड़ी परेशान है, तो डॉक्टर साहब अगर आप हमारी वालदा को तसल्ली दें। तो खैर मैंने कहा जी ठीक है, आप उन्हें ले आएँ। तो वो थोड़ी देर में अपनी वालदा को ले आए। मैंने कहा अम्मी जान मिल जाएगा, आप परेशान ना हो, अल्लाह खैर करेगा, आप या हय्यु या क़य्यूम पढ़ें, अल्लाह खैर। तो पहले तो वो बड़ी मायूस सी थीं, मेरे कुछ कहने पे भी थोड़ा-सा हौसला हुआ। तो खैर अगले दिन जो है अगला दिन जब शाम हुई रात को, उनके एक दोस्त का फ़ोन आया उन्हें कि तुम्हारा भाई फ़लाँ दोस्त के घर में है, मैंने वहाँ देखा है कि वो वहीं है, तो तुम जाओ और उसे ले आओ। वो गया, भाइयों की सुलह-शुलह हुई और वो आ गया। तो मुझे कहने लगा डॉक्टर साहब जब आपने कहा था ना कि मिल जाएगा इंशाल्लाह, कहीं नहीं गया, तो हमें यकीन नहीं आ रहा था, हमें वसवसे थे। अब दोस्तों, ये मैंने बात आपको इसलिए सुनाई है कि एस्ट्रोलॉजी में हर सवाल का जवाब देने की एहलियत मौजूद है। बशर्त ये है कि सवाल संजीदा हो और उसके अपने बारे में हो। आज मैं जो ज़ायचा पढ़ रहा हूँ दोस्तों, ये ज़ायचा आज क्योंकि सूरज ने अपना बुर्ज चेंज किया है, तो मेरा ज़्यादातर ज़ायचा सूरज और इसके साथ जो बाकी सितारे आज हैं, मैं उनके बारे में इंशाल्लाह अपनी जो मेरी इल्मी तकदो है वो बयान करने की इंशाल्लाह कोशिश करूँगा। दोस्तों, यहाँ सबसे पहली बात ये है कि इस दफ़ा जो ही सूरज दाखिल हुआ बुर्ज जौज़ा में, अतारद पहले यहाँ मौजूद और उसके साथ साथ यूनुस भी यहाँ मौजूद। तो अगर दोस्तों इस ज़ायचे को गौर पढ़ा जाए तो इसके बाद इसके साथ जो अगली 7 नज़र जब चाँद ने भी इसी वक्त में बुर्ज चेंज किया और चाँद पहुँचा बुर्ज असद में। अब दोस्तों, ज़ायचे में एक बहुत बड़ी ट्रायंगल जो है सितारों ने आपस में बना ली है। अब इस ट्रायंगल में दोस्तों सूरज दाखिल हो चुका है। जैसे मैंने आपसे पहले अर्ज़ किया कि जो ही बुर्ज हमल में सूरज दाखिल हुआ था, तो वहाँ पे जब सूरज रहा तो अप्रैल में वहाँ 6 सितारों का किरान हुआ। अब दोस्तों, वो आप समझिए कि नुक्ता आगाज़ था जिसे हमने कहा कि अब दुनिया में तब्दीली आएगी। आप देखिए उसके बाद तब्दीली की सिमत में बातें जाना शुरू हो चुकी। इस वक्त दोस्तों शम्स जो है अतारद के साथ है और उसके साथ शम्स का यूरनस के साथ किरान चल रहा है। और ये जो शम्स और यूरनस का किरान है, इस किरान को दोस्तों चाँद भी नाज़िर है, इस किरान को नेपच्यून भी नाज़िर है, इस किरान को दोस्तों प्लूटो भी नाज़िर है। अब ये जो मैंने आपको अर्ज़ किए हैं सितारे जिसमें यूरनस, नेपच्यून और प्लूटो हैं और शम्स है, इसका किरान दोस्तों एक बहुत बड़ी ताकत बनने की सिमत में जा रहा है। दरअसल दोस्तों आज पहला दिन है
آج آپ سمجھیے کہ ذائچے کا پہلا دن ہے جس میں سورج اپنی تمام تر طاقت ان کے ساتھ شیئر کرنی شروع کر رہے ہیں دنیا کے ذائچے میں۔ یہ جو صورتحال ہے، یہ جو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ چین ایک سپر پاور کے طور پہ آئے گا، اس کے بارے میں اب باتیں آنا شروع ہو جائیں گی۔ پہلی بات دوستو یہ ہے، اور دوسری بات میں ایک اور عرض کرتا چلوں، یہ جو کران ہے دوستو، یہ عمران خان صاحب کے ذائچے کے 7ویں خانے میں شروع ہوا ہے۔ اب یہاں پہ کچھ لوگ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے، اور یہی برج جوزہ ہے جہاں پہ اس کران نے اس بات کی نشاندہی کی ہے کہ فارم 47 کی حکومت کے خلاف الائنس بننے جا رہا ہے۔ اور بھی دوستو 2-3 باتیں ہیں جو مجھے لگتا ہے کہ اب اس سمت میں باتیں جائیں گی، جس میں پہلی بات دوستو، کیونکہ پاکستان کے ذائچے میں 30 خانے میں جو ہے یہ کران ہو رہا ہے، لہٰذا اب احتجاج کا جو دائرہ کار ہے پورے ملک میں پھیلے گا۔ یہ پہلی پریڈکشن ہے، کیونکہ سورج کے گھر میں جب سورج پہنچا عطارد کے گھر میں جوزہ میں، تو چاند پہنچا برج اسد میں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ نیپچون کے ساتھ ان کی جو نظر ملی ہے برج حمل میں، وہ اس بات کی نشاندہی کر رہی ہے بطور پاکستانی قوم، ہمارے پاکستان کے ملک عزیز پاکستان کے ذائچے میں یہ ستارے پازیٹیو وے میں کمیونیکیشن کر رہے ہیں، لہٰذا اب باتیں اس طرف جائیں گی جس سے پاکستان بہتری کی سمت میں جائے گا۔ اور عمران خان صاحب کے ذائچے میں 7ویں خانے میں ستارگان کا مطلب، کٹھے ہونے کا مطلب یورنس کا یہاں آنا اس بات کی نشاندہی کر رہا ہے۔ اب جو سیاستدان ہیں وہ بھی عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہونا شروع ہو جائیں گے، ماضی والی باتیں نہیں رہیں گی۔ اور یہاں میں ایک بات اور عرض کرتا چلوں کہ وہ لوگ جو نام نہاد سیاستدان ہیں، خاص طور پہ میں سمجھتا ہوں موجودہ جو حکومت ہے، مریخ کا ان کے ذائچے کے 5ویں خانے میں آ کے بیٹھ جانا اور مریخ کا کسی بھی ستارے کے ساتھ پازیٹیو وے میں کمیونیکیشن کرتے ہوئے آگے بڑھنا، یہ بھی اس بات کی نشاندہی کر رہا ہے کہ ان کے جو صورتحال ہے ذائچے کے 4تھے خانے میں زہرہ مریخ کے ساتھ ہے، تو ان کی حاصل کی گئی جعلی طاقت جو ہے وہ اب ختم ہونے کی سمت میں جائے گی۔ ذائچے میں جہاں سیارگان ہوتے ہیں، وہاں جہاں کران ہو رہا ہے، اس وقت میں باقی ستارے کدھر ہیں، کس حال میں ہیں، اس کو پڑھنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ اب پاکستان کے ذائچے کے 4تھے خانے میں زہرہ اور مشتری اکٹھے ہیں، چاند یہاں سے روانہ ہو چکا ہے۔ اب یہ جو مشتری اور زہرہ یہاں اکٹھے ہیں دوستو، تو ابھی زہرہ یہاں پہ 2 درجے پہ موجود ہے، دوسرے درجے پہ، اور اس عطارد جو ہے وہ 8 درجے پہ موجود ہے، لہٰذا جو ہی عطارد جوزہ کراس کرے گا، برج سرطان میں آئے گا، تو یہاں پہ سیارگان کی تعداد جو ہے وہ 3 ہو جائے گی، اور 3 ستارے برج سرطان میں اکٹھے ہوں گے۔ اور عطارد جو ہے دوستو، اس کا ذائچے میں کوئی وہ نہیں ہے، آپ سمجھیے کہ اس کے اندر اتنی سٹرونگ بات کوئی نہیں پائی جاتی، لیکن پازیٹیو بات یہ پائی جاتی ہے کہ عطارد جیسے ستاروں کے ساتھ بیٹھتے ہیں ویسی ہی رنگت، ویسی ہی باتیں اختیار کرتے ہیں۔ عطارد کا برج جوزہ میں بھی بیٹھنا سورج کے ساتھ، اور اس کے ساتھ ساتھ ان ستاروں کا اپنی تمام تر طاقت اس کو دینا، اس بات کی نشاندہی کر رہا ہے کہ ابھی کمیونیکیشن شروع ہوگی، احتجاج کی سمت میں لوگ باتیں کریں گے کہ ہم نے نکلنا ہے۔ عطارد کمیونیکیشن کا ستارہ ہے، اور دوسری سب سے اہم بات یہ ہے کہ نیپچون اور عطارد کا بڑا چولی دم کا ساتھ ہے۔ ماضی میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ ذائچے میں دھوکے اور فراڈ کی نشاندہی ہے، اور ماضی میں نے عرض کیا کہ ایک خبر ایسی تھی جو جھوٹی تھوڑی پھیلائی گئی تھی، اب وہ خبر سچ ہونے کی سمت میں جا سکتی ہے۔ اور خان صاحب کے ذائچے میں اگر ان تمام سیارگان کو جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ شمس، قمر، زحل، نیپچون اور پلوٹو، ان سب کو پڑھا جائے تو یہ خان صاحب کی رہائی میں آج کا دن بہت اہمیت رکھتا ہے۔ ویسے تو ماضی میں بھی ان کے ستارے تکڑے ہو چکے ہیں، لیکن میں عرض کرتا چلوں کہ ان کی ہماری کیلکولیشن میں رہائی کی جو ستارے جو اعلان کریں گے خان صاحب کے ذائچے میں، اس میں 2 ستارے بہت اہمیت رکھتے ہیں۔ اس میں سے ایک دوستو عطارد ہے اور دوسرا مشتری ہے۔
اب عطارد جو ہے وہ آنے والے وقت میں مشتری کے گھر کی طرف جا رہا ہے، لہٰذا یہ جو کران واقعہ ہوگا جس میں عطارد، زہرہ اور مشتری اپنے کٹھے بیٹھیں گے بلوچستان میں، اور پیغمبر ستارہ چاند اپنی کمیونیکیشن پازیٹیو لے کے آگے چلے گا، تو یہی دوستوں وقت ہے جو خان صاحب کی رہائی کا اور ان کی کامیابی کا نظر آتا ہے۔ اب دوستو یہ مستقبل میں ستارے اکٹھے ہوں گے، حال کے ستاروں میں جو پریڈکشن ہے دوستو وہ یہ ہے کہ خان صاحب کے لیے اب سیاستدان بھی متحد ہوں گے، حالات اور واقعات موجودہ فارم 47 کی حکومت کے بس سے باہر ہوتے جائیں گے۔ تو جیسے جیسے دوستو اس سے آگے ستارے جائیں گے تو انشاءاللہ اس سے آگے بات کرنے کی کوشش کریں گے۔ دوستو ہماری دوائی پولی کیور منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش ہے۔ دوستو یہ دنیا طب کی واحد میڈیسن ہے جو آپ کے جسم میں موجود تمام فاسد مادوں کو نکال باہر کرتی ہے۔ آپ کے جسم کے اندر تیزابیت ہے، معدے میں آپ کو نیند صحیح نہیں آتی، آپ کے جو بے چینی رہتی ہے، آپ سارا دن ایک بند کمرے میں بیٹھتے ہیں، نظام درست نہیں ہے، جو کھاتے ہیں بڑی دیر تک ذائقہ اس کا منہ میں رہتا ہے، کڑوا منہ ہو جاتا ہے صبح اٹھنے پہ۔ ان تمام چیزوں کے لیے دوستو پولی کیور آپ منی بیک گارنٹی کے ساتھ آرڈر کر سکتے ہیں۔